اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اور اس شخص کی بات سے اچھی بات اور کس کی ہوگی جس نے اللہ کی طرف بلایا اور نیک عمل کیا اور کہا کہ میں مسلمان ہوں. قرآن میں دائی کا کی اولین خصوصیت یہ بیان کی گئی ہے کہ اس کی دعوت خالص اللہ کی بندگی کی طرف ہو, خالص اللہ کی پرستش اور اس کی عبادت کی طرف ہو, خالص اس کی اطاعت کی طرف ہو اور اس کے قانون کی پیروی کی طرف ہو. مولانا کی دعوت کے حوالے سے اگر اختصار سے بات کہی جائے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا پیغام یہ تھا کہ قرآن پاک کی دعوت کو لے کر کے دنیا میں ہر جگہ پہنچا دیا جائے. ہم جب کسی شخص کو داعی حق کہتے ہیں تو دو پہلوؤں سے اس کو دیکھتے ہیں. ایک یہ کہ جس چیز کو وہ حق سمجھتا تھا اس حق کو اس نے اپنی زندگی میں کتنا نمایاں کیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کے ہاں کوئی کال و فیل کا تضاد نہیں تھا, جو بات انہوں نے حق سمجھی ان کی زندگی بھی اس کا بہترین نمونہ تھی. دوسرا پہلو کسی داعی حق کا یہ ہے کہ اس نے جس بات کو حق سمجھا اسے کس شان کے ساتھ, کس اعتماد کے ساتھ, کس وضاحت کے ساتھ, کس تعلق کے ساتھ پیش کیا. اس میں شبہ نہیں کہ وہ اس معاملے میں ہمارے عہد کے ہی نہیں بلکہ مسلمان امت کے ممتاز ترین لوگوں میں شمار کیے جا سکتے ہیں. ان کی شخصیت کا جو پہلو ان کی پوری زندگی پر چھایا ہوا ہے وہ یہ کہ وہ داعی اللہ تھے. انہوں نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا اور اللہ کے دین کے لیے ایک سچی لگن اور تڑپ ان کے اندر پیدا کی. بحیثیت داعی حق بے شک وہ قابل قدر بزرگ تھے اور ان کا کردار اتنا منزہ و پاک تھا, یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک ایسے عالم اور فکر اسلامی کے مجدد تھے کہ جن پر لوگوں کو عام علماء سے اختلاف ہوتا ہے. ایسا اختلاف مولانا مودودی سے شاید کسی کو نہیں. وہ مجدد عہد تھے, مفسر بھی ہیں اور داعی حق بھی ہیں. اللہ کی طرف دعوت دینے کا مطلب سیدھا سادہ یہ ہے, اگر آدمی قرآن مجید پر نگاہ رکھے کہ اللہ کی توحید کی طرف دعوت دی جائے, اس بات کی طرف لوگوں کو دعوت دی جائے کہ کسی کی بندگی, کسی کی عبادت, کسی کی پرستش خدا کے سوا نہ کی جائے, کسی سے خوف اور طمع خدا کے سوا نہ رکھا جائے, اور خدا ہی کے احکام اور اس کے فرامین کی اطاعت کی جائے, اسی رضامندی, اسی کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے تمام کوششیں کی جائیں, اور آدمی دنیا میں جو کام بھی کرے تو یہ سمجھتے ہوئے کرے کہ میں کسی کا بندہ ہوں اور اس کے سامنے مجھ کو جا کر جواب دہی کرنی. وہ عالم دین تھے اور اپنے مسلک کے وہ ایک لحاظ سے بہت بڑے تھے, اسے ڈیفر تو نہیں کیا جا سکتا. وہ 20ویں صدی کی اسلامی دنیا میں ایک عظیم ہستی تھے. احیاء دین میں اور تجدید دین میں ان کی کارہائے نمایاں ہیں. انہوں نے 700 سال کا مذہبی جمود توڑا کہ اسلام ایک فطری مذہب ہے اور نئے زمانے کے تقاضوں کی چیلنج کا مقابلہ کرنے کی اس میں مکمل صلاحیت ہے. تفسیر, حدیث, اصول فقہ, فقہ, کلام, عصری معاملات, تنظیم, گلوبل ایشوز, ملکی ایشوز, یعنی آپ جس میدان میں بھی دیکھیں اس میں نظر آتا ہے کہ مولانا مودودی نے ایک مفکر کی حیثیت سے ایک راہ دکھائی, ایک راستہ نکالا.
اور یہ جامعیت کسی اور قائم نظر نہیں آتی. مولانا سید ابوالعلا مادودی میرے ذہن میں ایک ایسی شخصیت کے طور پر ہیں جنہوں نے 20ویں صدی کے مسلمانوں کے مستقبل کی صورت گری کی, اور اس صورت گری کی طرف ان کا جو سارا سفر ہے وہ بے مثال عزم و استقلال سے عبارت ہے. مولانا مودودی وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے قرآن مجید کو اپنی تحریک میں جو بھی اجتماعات ہوتے تھے ان اجتماعات کے اندر اس کا درس یا تفہیم کا مطالعہ جو ہے اسے ایک لازمی حصہ بنا. تو اس سے یہ ہے کہ قرآن مجید کی جو ہے ایک وسیع پیمانے پر لوگوں کے ذہنوں تک وہ ابلاغ کی ضرورت پوری ہوئی. اللہ کی طرف دعوت دینے والے کا اپنا عمل اگر درست نہ ہو تو پھر اس کی دعوت کا کوئی اثر نہیں ہو سکتا. جس چیز کی طرف وہ دعوت دے رہا ہے اس کا مجسمہ ہونا چاہیے اس دائی کو, اس کی اپنی زندگی میں خدا کی نافرمانی کا کوئی اثر نہ پایا جائے. دائی حق کے لیے سب سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ وہ خود اس کا جو عمل ہے اس میں کوئی تضاد نہ ہو. الحمدللہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ ہم جہاں تک جانتے ہیں, جہاں تک قریب سے ہم نے دیکھا ہے, ان کا ظاہر و باطن ایک تھا, ان کی زندگی میں کوئی تضاد نہیں تھا. 20ویں صدی جو مسلمانوں کی میں سمجھتا ہوں نشت ثانیہ کی صدی ہے, اس میں جن چند لوگوں نے اس صدی کو ایک مسلمانوں کا حوالہ دینے اور بنانے کی کوشش کی ہے ان میں ہمارے برے صغیر میں جو سب سے بڑا نام فوری طور پر سامنے آتا ہے وہ سید ابوالعلا مودودی کا ہے کہ جن کی فکر نے یقیناً ایک پوری نسل کو متاثر کیا اور ان کا وہ جو فیض ہے فکری فیض وہ آج بھی جاری. محض بڑے الفاظ استعمال کر لینے سے کوئی انسان بڑا نہیں ہوتا بلکہ کام سے بڑا ہوتا ہے, اور اس اعتبار سے محترم ابوالعلا مودودی صاحب کا جو کام ہے وہ ان کی بڑائی میں بہت مددگار ہو رہا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے زمانے میں بھی ہوتا رہے گا. دنیا بھر کے مسلمان, حد تو یہ ہے کہ مسلم سکالرز بڑے بڑے انٹلیکچولز بھی احساس کمتری کی شکار تھے, اور وہ موجودہ غیر اسلامی نظریات جیسے سوشلزم, سیکولرزم, کیپٹلزم اور کیپٹل ڈیموکریسی, اس قسم کے الہادی نظریات سے خائب بھی تھے, مروب بھی تھے اور احساس کمتری کی شکار تھے. تو سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مایوسی اور احساس کمتری کے دلدل سے ان کو نکال دیا. میرا خیال ہے کہ ان کی فکر اور عمل میں میں نے تو تضاد ایسا نہیں پایا. ان کی رائے سے انسان اتفاق کرے یا نہ کرے, ان کی ذاتی زندگی اور ان کی انداز فکر میں کوئی فرق میں نے نہیں پایا. عامل صالحن کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جس چیز کو پیش کر رہا ہے لوگوں کے سامنے اس کی اپنی زندگی اس کے ٹھیک مطابق ہو, اور وہ اتنے پاکیزہ کردار اور اخلاق کا آدمی ہو کہ جب وہ اللہ کے راستے کی طرف بلانے اٹھے تو اس کی بات میں وزن ہو, اس کی بات میں اثر ہو. ان کی سیاست سے اختلاف کیا جا سکتا ہے, مگر جو ان کی دینی خدمات ہیں اس کا اعتراف وہ لوگ بھی کرتے ہیں جو ان سے اختلاف رکھتے ہیں ان کے سیاسی مسلک کے اعتبار سے. ان کو میں یہ کہوں گا کہ ویژنری تھے, ان کے ذہن میں ایک بڑا صاف نقشہ موجود تھا, اور جس نقشے کو انہوں نے دیکھا تھا اس پر انہیں پورا اعتماد تھا اور اس پر وہ آخر وقت تک عمل کرتے رہے. ان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ انہوں نے جس دین کی دعوت کی طرف لوگوں کو بلایا اس کے قیام کے لیے باقاعدہ ایک جماعت کی تشکیل بھی کی, اور لوگوں کو اس بات کی دعوت دی کہ اس جماعت میں شامل ہوں. سب سے بڑی اور بنیادی بات تو یہ کہ انہوں نے مغربی افکار اور نظریات پر تنقید کے ساتھ ساتھ اسلام کے بارے میں ایک عمومی اعتماد اور افتخار کی فضا پیدا کی. ان کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا بڑا مشکل ہے کہ وہ رائٹر بڑے تھے یا خطیب بڑے تھے. میرا خیال ہے وہ دونوں یہ نیتوں میں بہت بڑے تھے, اور عالم اسلام میں بالخصوص دور حاضر کا جو عالم اسلام ہے اس میں ان کا اپنا بہت بڑا مقام ہے. دائی میں تیسری بڑی اہم خصوصیت یہ ہونی چاہیے کہ وہ نہایت جری آدمی, نہایت بہادر آدمی,
بزدل آدمی کا کام خدا کے راستے کی طرف دعوت دینا نہیں ہے. جو اس کا چیئرمین تھا عدالت کا, وہ کہنے لگا کہ آپ نے جو قادیانی مسئلہ تصنیف کیا تھا اس کے جرم میں آپ کو موت کی سزا دی جاتی ہے. مولانا مودودی صاحب نے کہا پھر شکریہ آپ. اس نے کہا کہ اس فیصلے کے خلاف کوئی اپیل کا آپ کو حق حاصل نہیں ہے, البتہ آپ گورنر جنرل سے رحم کی اپیل کر سکتے ہیں. مولانا مودودی نے فوراً جواب دیا کہ مجھے کسی سے رحم کی اپیل کرنے کی نہ ضرورت ہے نہ میں کوئی کسی کے رحم کی اپیل کروں گا. موت کے فیصلے زمین پر نہیں ہوتے ہیں, موت کے فیصلے آسمان پر ہوتے ہیں. اگر آسمان پر میری موت کا فیصلہ ہو گیا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے موت سے نہیں بچا سکتا, اور اگر وہاں میری موت کا فیصلہ نہیں ہوا ہے تو آپ لوگ الٹے بھی لٹک جائیں میرا بال بھی بھیکا نہیں کر سکتے. یہاں تک مولانا عبداللہ مودودی کا تعلق ہے, وہ بر صغیر کی پہلی ایسی شخصیت ہیں خصوصی طور پر دینیات کے میدان میں جو کہ بین الاقوامی طور پر جن کی پہچان اور شناخت ہے. نہ صرف مغربی ممالک کے لوگ جس وقت بھی جدید اسلام کا حوالہ دیتے ہیں تو مولانا کا ذکر ہوتا ہے, اسی طرح دنیا اسلام میں اور خاص طور پر عرب دنیا میں ان کی حیثیت کو بحیثیت ایک دینیات کے ماہر کے تسلیم کیا گیا ہے. خادم العلم, خادم المسلمین, یہ سارے بہت عظیم القاب ہیں. کس لیے دیا گیا ہے یہ سارے القاب؟ مولانا کی جد و جہد اور علم کے بارے میں جو کچھ انہوں نے خدمت کی ہے واقعی قابل قدر ہیں, اور یہ صدقہ جاریہ الی یوم القیامہ, اس لیے کہ اس علم کے ذریعے ملائین الملائین جو ہیں طالب علم اور علماء استفادہ حاصل کرتے ہیں. جو انہوں نے ایک جہادی عمل کو شروع کیا اور جہاد کی بات کی, توحید کی بات کی, اب توحید اور جہاد جو ہیں لازم و ملزوم ہیں, توحید کے بغیر شہادت, شوق شہادت پیدا نہیں ہوتا اور جہاد کا جذبہ بیدار نہیں ہوتا. تو مولانا نے اس ضمن میں بہت بڑا کام کیا ہے میری نظر میں, اور میرا خیال ہے کہ یہ کام جو ہے وہ جاری ہے, اس کا جو اثرات ہیں وہ پوری دنیا کے اوپر مرتب ہو رہے ہیں. اسلامی نظام زندگی کے احیاء کے لیے ایک تڑپ ملت کے اندر پیدا کر دینا اور اس کے لیے ایک منظم تحریک برپا کر دینا, میرے خیال میں یہ مولانا صاحب کا بہت بڑا کارنامہ ہے. 63 کے اجتماع میں بھی میں لاہور میں تھا اور اس اجتماع میں شریک ہوا تھا, تو گولیاں ادھر ادھر سے برس رہی تھیں. اس وقت میں جلسے میں سامنے بیٹھا تھا, آغا غلام صدیق جان سرحدی, رنواد خان والے, پیر امین اللہ جان سرحدی, یہ دونوں رکن تھے جماعت کے. تو مولانا اپنی جگہ سے نہیں, اور جب ان سے کہا گیا کہ آپ ہٹ جائیں, اس نے کہا میں ہٹوں گا تو کھڑا کون رہے گا, تو مولانا کھڑے رہے اور گولیاں برستی رہیں. غزوہ حنین کے موقع پر جب کہ مسلمانوں کو تقریباً شکست ہو گئی تھی اور لوگ بھاگے چلے جا رہے تھے, اس وقت یہی نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقام پر رہے, نہیں بلکہ برابر آگے بڑھتے چلے دشمنوں کی طرف, اور اس بات کو چھپایا بھی نہیں کہ میں کون ہوں. فرمایا کہ میں نبی ہوں, جھوٹا نہیں ہوں, میں ابن عبد المطلب ہوں. یا دوسرے الفاظ میں آپ نے عین حالت پہ جنگ میں, اس وقت جب کہ آپ بالکل دو تین آدمیوں کے ساتھ تنہا رہ گئے تھے, دشمنوں کے نلغے میں تھے, اس وقت بھی علل اعلان یہ کہا کہ ہاں میں نبی ہوں. تو اتنا شجاع اور بہادر ہونا چاہیے اس شخص کو جو اللہ کے راستے میں دعوت دینے کے لیے کھڑا ہو. اگر کسی شخص کے اندر ہمت اور جرات اور بہادری موجود نہ ہو تو وہ اس راستے میں کھڑا نہیں ہو سکتا. کھڑا ہوگا بھی تو اپنی بزدلی کی وجہ سے الٹا اس مشن کو نقصان پہنچا. کوئی شک نہیں کہ وہ ایک انتہائی نڈر اور بے خوف شخصیت تھے, لیکن اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ جو اللہ کی ذات پر توکل ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ محبت ہے, وہ خوف کو رفع کر دیتی ہے, وہ لالچ کو رفع کر دیتی ہے. تو یہ صفت ان میں اسی وجہ سے آئی تھی. ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شجاعت سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم سے,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلم سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و جہاد اور تبلیغ کی شان سے اور عزیمت سے اور جرات و بہادری سے بہت وافر حصہ ملا تھا۔ انہوں نے دنیا کے سامنے اپنی بہادری کا لوہا منوایا ہے اور انہوں نے تخت دار پر چڑھ کر کے بھی کلمہ حق کہا ہے اور پھانسی کی کوٹھڑی کے اندر بھی انہوں نے آرام کی نیند کی ہے۔ مولانا ابوالعلیٰ مودودی مرحوم انتہا پسندی اور تشدد کے خلاف تھے اور اعتدال، میانہ روی اور ایک ایسی سوچ جو سب کے لیے قابل قبول ہو اس کے حامل تھے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا خاصہ ہے کہ ایک ایسی سوچ پیدا کی کہ جس کے وجہ سے، جس کے تحت جو لوگ ان کی سوچ کے حامل ہیں یا ان کی سوچ کو فالو کرنے والے ہیں وہ مسلم معاشروں میں اور تمام معاشروں میں ایک معتدل رویے کے حامل ہیں اور اسلام کو ایک اعتدال کا مذہب متعارف کرانے کے لیے کوشاں ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ مولانا صاحب لاہور میں تشریف رکھتے تھے اور اسلام کے بہت ماہر تھے، اور اسلام نہ صرف نان مسلمس کو سکھاتے تھے بلکہ مسلمانوں کو بھی بتاتے تھے کہ بھائی اسلام ہے کیا چیز، اس کو اپنی زندگی میں لوگ کیسے لا سکتے ہیں، اپنی زندگی کو کیسے بدل سکتے ہیں، کیسے بہتر سے بہتر بنا سکتے ہیں۔ دائی حق کا جو متعین کردار ہے اس کا وہ اپنی ذات سے بہترین نمونہ تھے، مطلب اتنا بہادر، اتنا بے لوس، مشتبہات سے بچنے والا، اور اتنی شہرت حاصل کرنے کے باوجود اپنی تنقید پہ کان نہ دھرنے والا، اپنی تعریف سے خوش نہ ہونے والا، اور اتنے بڑے وسائل رکھنے کے باوجود متوسط درجے کی زندگی بسر کرنے والا۔ وہ چاہتے تو اپنے کتابوں کی رائلٹی ہی سے، جو یقیناً ان کا پورا حق تھا، امارت اور خوشحالی کی زندگی گزار سکتے تھے، لیکن انہوں نے مطلب اپنے کردار سے ثابت یہ کیا کہ دنیا ان کی رغبتوں کی فہرست میں کہیں بھی شامل نہیں۔ بس یہ چند مختصر باتیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ بیان کی، آپ کے سامنے بیان کی ہیں، اگر ان پر غور کی جائے تو یہ بجائے خود دعوت اللہ کے متعلق ایک مکمل پروگرام ہے، اور اس کے اوپر جہاں بھی دعوت کا کام کیا جائے یہ تین خصوصیات آدمی کے اندر ہونی چاہیے۔ باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا، وہ ظلمتوں کی اندھیر نگری میں حق کا واحد خطیب ٹھہرا، میں اس کو سرمد کہوں کہ منصور ابن خلدوں کہوں کہ راضی، میں اس کو سرمد کہوں کہ منصور ابن خلدوں کہوں کہ راضی، میں چاہے جس نام سے پکاروں وہ ملتوں کا طبیب ٹھہرا۔ جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا، جسے تھدار و رسن کا خطرہ نہ خوف ظالم کے ظلم ہی سے، جسے تھدار و رسن کا خطرہ نہ خوف ظالم کے ظلم ہی سے، محبتوں کا پیام دے کر وہ نفرتوں کا رقیب ٹھہرا۔ جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا، اسی کے زور قلم سے ایوان حکومتوں کے لرز اٹھے تھے، اسی کے زور قلم سے
ایک ایک لفظ یارو کتاب حق کے قریب ٹھہرا, جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا, وہ جس نے دانش کے پھول بانٹے صداقتوں کے اصول بانٹے, وہ جس نے دانش کے پھول بانٹے صداقتوں کے اصول بانٹے, رہے وفا میں جفائیں سہ کر حبیب حق کا حبیب ٹھہرا, جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا, اندھیری راتوں میں جس نے تنہا چراغ علم و عمل جلائے, اندھیری راتوں میں جس نے تنہا چراغ علم و عمل جلائے, میرا ہر ایک لفظ اس کی خاطر ہے وہی میرا نصیب ٹھہرا, جو چاند کی نرم روشنی میں محبتوں کا نقیب ٹھہرا, وہ ظلمتوں کی اندھیر نگری میں حق کا واحد خطیب ٹھہرا, جو چاند کی نرم روشنی محبتوں کا نقیب ٹھہرا, وہ ظلمتوں کی اندھیر نگری میں حق کا واحد خطیب ٹھہرا.